ब्रेक के बाद आपका खैर मकदम है। नेशनल कॉन्फ्रेंस के सीनियर लीडर डॉक्टर मुस्तफा कमाल का एक मुतनाज़ा बयान सामने आया है। कमाल ने कश्मीरी पंडितों को कश्मीर से निकालने का जिम्मेदार उस वक्त के गवर्नर जगमोहन को ठहराया है। कमाल ने इल्जाम लगाया कि सिर्फ मुसलमानों को ही टारगेट करने के लिए जगमोहन ने यह कदम उठाया था। कांग्रेस के चीफ तर्जुमान रविंद्र शर्मा ने कहा कि उस वक्त के गवर्नर जगमोहन कश्मीरी पंडितों को बचाने में नाकाम रहे, लेकिन वो नहीं समझते कि इसमें किसी किस्म की साजिश थी। बीजेपी के तर्जुमान अल्ताफ ठाकुर ने डॉक्टर कमाल के बयान पर रद्द-ए-अमल जाहिर करते हुए कहा कि अगर पंडितों की माइग्रेशन के लिए कोई जिम्मेदार है तो वो सिर्फ नेशनल कॉन्फ्रेंस के डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला। उन्होंने कहा कि फारूक अब्दुल्ला ने उस वक्त पंडितों को बेयारो मददगार छोड़ दिया था। पीडीपी के सीनियर लीडर और तंजीमी जनरल सेक्रेटरी डॉक्टर महबूब बेग ने डॉक्टर मुस्तफा कमाल के बयान पर रद्द-ए-अमल जाहिर करते हुए कहा कि न सिर्फ पंडितों की माइग्रेशन के मामले में बल्कि 90 की दहाई में पेश आने वाले दीगर वाकयात में भी फैक्ट फाइंडिंग कमीशन होना चाहिए। पंडित डीपी दर जो गुजर चुके हैं, उसका बेटा है, इन्होंने इनकार किया जाने से। इनको उठा के वर्दी पोशों ने उठा के हवाई जहाज में डाल के दिल्ली भेज दिया। जो बड़े बड़े पंडित थे वो गए नहीं, उनको घसीट के बाहर ले लिया। और सैफुद्दीन सौद साहब की तकरीर मैंने अपने कानों से सुनी है। जगमोहन उस वक्त दिल्ली में थे। दिल्ली में उनको दोस्तों ने कहा कि हमें खबर मिली है आप दोबारा कश्मीर जा रहे हो गवर्नर, यह आपके लिए बड़ी एजाज़ है, आपको दूसरी दफ़ा भेज रहे हैं। आप वहाँ जाके क्या करोगे? पहला काम क्या होगा? पहला काम क्या होगा? मैंने जो है पंडित जो वहाँ हैं उन सबको बाहर निकालना है, क्योंकि वहाँ पंडितों की और कश्मीरी मुसलमानों की शक्ल में फ़र्क नहीं है। ये बिल्कुल ज़रा सा भी फ़र्क नहीं है। एक भी लगता है कश्मीरी, दूसरा भी लगता है कश्मीरी। इसलिए अगर हम गोलियां चलाएंगे, ये मैं वसूख से कहता हूँ, गोलियां चलाएंगे तो इसमें पंडित भी मारा जाएगा। इसलिए फैसला किया है हमने पंडितों को यहाँ से निकालने के लिए। और खुद जगमोहन के पास जब पंडित गए, उसने कहा आपको 2 या 3 महीने के लिए बाहर रहना है, मुझे 2-3 लाख मुसलमान मारने हैं, कश्मीर का मसला ही हल होगा। सवाल ये है कि जम्मू कश्मीर के अंदर मिलिटेंसी 33 साल हो गए हैं, और इस 33 साल में जो कश्मीरी पंडित भाई हैं वो मुल्क के डिफरेंट हिस्सों में और जम्मू के अंदर भी आए और क्या नाम है घरों से बाहर रह रहे हैं। अभी तक उनकी वापसी का कोई बंदोबस्त हो नहीं रहा है। 33 साल कम वक्फा नहीं होता है। दूसरा यह है कि नेशनल कॉन्फ्रेंस ने एक स्टैंड लिया था कि एक ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन कमीशन तैयार किया जाए, बनाया जाए, जो ये देखे कि ये हुआ कैसे। वो कोई करने के लिए तैयार नहीं है। माइनॉरिटी कम्युनिटी के कश्मीरी पंडितों की हत्याओं का इन लोगों को याद नहीं रहा कि जिस तरह का वातावरण था 1990 में, उस तरीके से एक दहशत का माहौल पैदा किया गया माइनॉरिटी कम्युनिटी के अंदर। कश्मीरी पंडितों को, वहाँ के पूरे मुस्लिम्स को भी, लेकिन खास करके माइनॉरिटी कम्युनिटीज के लिए एक वातावरण वहाँ बना। आतंकवादियों द्वारा, पाकिस्तान द्वारा उनकी साजिश थी। उसमें जो गवर्नर जगमोहन थे, उनके बैकी के पीछे भारतीय जनता पार्टी समर्थक सरकार थी दिल्ली के अंदर। और उस वक्त उन लोगों ने जो फैसला लिया वो फेलियर तो हो सकता है कि उन लोगों को पर्याप्त सुरक्षा दी जाती या उस तरह का वातावरण कहीं बनाया जाता कि वो वहाँ से पूरे पलायन करके जम्मू ना निकलते। पर्याप्त सुरक्षा या कोई ऐसा एरिया नहीं बनाया गया कि जहाँ पे उनको सुरक्षित रखा जाता, लेकिन उस वक्त रॉकेट लॉन्चर और बम चल रहे थे। इसलिए गलती हो सकती है। लगता है कि सेफ पैसेज दिया गया आतंकवादियों को? गलती हो सकती है असेसमेंट में, लेकिन साजिश के तहत ये कहना कि उनको बचाना एक गलती थी या साजिश थी, मैं नहीं मानता। एक अचानक एक ऐसी सिचुएशन पैदा होगी जो किसी के कंट्रोल में नहीं थी। उसमें जो माहौल बना हुआ था, आपको उस माहौल में जाना पड़ेगा, उस सिचुएशन में जाना पड़ेगा। वो क्या हवा नवा यहाँ बनी थी, और उस हवा नवा के होते हुए जो भी, मैं तो कह रहा हूं उनके साथ तो हुआ ही जो भी हुआ, जो भी यहाँ जिनको मेन स्ट्रीम पॉलिटिशियंस कहते हैं, जो प्रो इंडियन, प्रो नेशनलिस्ट फोर्सेस थे,
ان کے لیجسلیٹرز، ان کے الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیوز، ان کے منسٹرز، ہر پارٹی کے جو بھی مین اسٹریم میں ہیں، ان کا قتل عام ہوا. میں تو کہتا ہوں ہر قتل عام کا، وہ پولیٹیشنز کا ہو، وہ کشمیری پنڈت کا ہو، وہ کشمیری مسلمان کا ہو، ہر ایک میں انویسٹیگیشن، ایک فیئر ٹرانسپیرنٹ انویسٹیگیشن ہونی چاہیے تاکہ جموں کشمیر کے لوگوں کو پتہ چلے ہمارے ساتھ کس نے کیا کیا، کیوں ہوا. جہاں تک کشمیری پنڈتوں کا پلائن ہے، کشمیری پنڈت جن حالات میں نکلے، مجھے لگتا ہے کہ جگموہن کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے کشمیری پنڈتوں کی جو جان ہے وہ بچائی. اگر حالات کے مطابق اس وقت کشمیری پنڈت کشمیر سے مائگریشن نہیں کرتا تو مجھے نہیں لگتا آج کوئی کشمیری پنڈت زندہ تھا. جس طرح سے یہاں نظام مصطفیٰ کے نعرے لگ رہے تھے، یہاں کیا چلے گا نظام مصطفیٰ، اور جس طرح سے کشمیری پنڈتوں کو ٹارگٹ کرنا، کشمیری پنڈتوں کو مارنا، ان کی جائیداد کو جلانا، ان پہ قبضہ کرنا. اور آج بھی دیکھ رہے ہیں کہ آج اگر آپ دیکھیں گے تو ایک بہت بڑا ایک پلاننگ کے تحت اس وقت کشمیری پنڈتوں کو یہاں سے نکالا گیا، اور اس میں خاص کر یہی پولیٹیکل پارٹی کی لیڈرز شامل ہیں جن کو اس زمین پہ قبضہ کرنا تھا. اور آج آپ اس کے فیکٹس آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج کل مندروں کی زمین تک کو بھی لیز کیا گیا، اس کو بھی ہڑپ کیا گیا. آپ اگر مانیں گے کہ یہ سارا اگر کشمیری پنڈتوں کا کشمیر سے اگر جانا تو وہ صرف ڈاکٹر فاروق صاحب کی ذمہ داری ہے، جنہوں نے کشمیری پنڈتوں کو بے سہارا چھوڑ کر کشمیر سے خود بھاگ کے لندن میں بیٹھ گئے. اب مصطفیٰ کمال ڈاکٹر فاروق صاحب کی اس ناکامی کو چھپانے کے لیے جگموہن صاحب پہ الزام دے رہے ہیں. اپنی پارٹی کے صدر الطاف بخاری نے جموں کشمیر میں سڑکوں کا جال بچھانے پر مرکزی وزیر نتن گڈکری کا شکریہ ادا کیا. انہوں نے مغل روڈ پر ٹنل بنانے کے حوالے سے گڈکری کے اعلان کا خیر مقدم کیا. انہوں نے جموں سری نگر قومی شاہراہ پر تعمیر نو اور 4 لین کے کام میں سرعت لانے پر زور دیا. بخاری نے مرکزی حکومت کی جانب سے PMGSY کے تحت مناسب فنڈز کو جاری کرنے پر اظہار تشکر کیا. الطاف بخاری نے UT کی صورتحال کو بہتر قرار دیا. انہوں نے جموں کشمیر میں بلا تاخیر اسمبلی انتخابات کروانے کی بھی مانگ کی. ہمارے ملک کے جسے میں کہتا ہوں کریٹر، جو اس ملک کو اس وقت جوڑ رہا ہے، کہتے ہیں نا کنیا کماری سے کشمیر تک ورچولی جو جوڑ رہا ہے، نتن گڈکری صاحب کل ریاست ہمارے UT میں آئے تھے، اور میں نے سوچا کہ انسان کو شکر گزار ہونا چاہیے اگر کوئی ہمارے لوگوں کے لیے اچھا کرتا ہے. انہوں نے کل جو اعلانات کیے اور جو کام ان کے محکمے کی طرف سے ہو رہے ہیں، سو آئی وانٹڈ ٹو پلیس آن ریکارڈ گریٹیٹیوڈ آن بہاف آف پیپل آف جموں اینڈ کشمیر اینڈ اپنی پارٹی. نمبر 1. نمبر 2، کل انہوں نے اناؤنسمنٹ کی ٹائم لائن آن گوئنگ پروجیکٹس جو ہیں، ٹنلز ہیں، تو اسی میں انہوں نے کل مغل روڈ کی پیر کی گلی کی ٹنل کا بھی یہ اناؤنسمنٹ کیا. ہم ویلکم کرتے ہیں، مبارکبادی ان کو دیتے ہیں، اور یہ وہ وعدہ ہے جو 2015 میں انہوں نے ہم سے کیا تھا. چلو دیر آئے درست آئے، لیکن میری گزارش ہوگی ان سے کہ اس کی بھی ٹائم لائن فکس ہو جائے تاکہ یہ لائف لائن جو ایک آلٹرنیٹ روٹ کے طور پہ بنے گی، کل کو یاترا کے لیے بھی استعمال ہو سکتی ہے، فروٹ کے لیے بھی استعمال ہو سکتی ہے، اور 2 خطوں کو آپس میں جوڑے گی. زوجیلا ٹنل ٹائم لائن دیا گیا، یہ بہت ہسٹوریکل چیز ہے جو بننے جا رہی ہے. اس سے حالانکہ جموں کشمیر کی پرانی ریاست کو 2 UTs میں تقسیم کیا گیا ہے، میں مبارکبادی دیتا ہوں. اس ٹنل سے کم از کم ہم آپس میں پھر ہمارے رشتے جڑ جائیں گے. ایک ہماری سدھ مہادیو سمتھن وائلو ٹنل ہے، مجھے یہ معلوم ہے اس کا DPR بنایا گیا. گڈکری صاحب کائنڈلی ٹیک اٹ انڈر یور اون فوکس سو دیٹ یہ بھی تیار ہو جائے اور خطہ چناب کے لوگ مستفید ہو جائیں. جو آپ آلریڈی ایک نیشنل ہائی وے بنا رہے ہیں وہاں سے، اس کو جب کمپلیٹ ہو جائے گی، دس ول بی آلسو ون مور کنیکٹنگ روٹ. مرکزی وزیر خزانہ نرملا سیتارمن نے ہندوستان کے حوالے سے مغرب کے منفی تصورات پر کراری چوٹ کی ہے. امریکہ دورے میں ایک پروگرام میں بات چیت کے دوران نرملا سیتارمن نے کہا کہ ہندوستان کے مسلمان میں پھل پھول رہے ہیں اور ترقی کر رہے ہیں، مسلمان کاروبار کر رہے ہیں اور ان کے بچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں، جبکہ پاکستان میں اقلیتیں غیر محفوظ ہیں اور ان کی آبادی میں بتدریج کمی درج کی جا رہی ہے. نرملا سیتارمن نے مزید کہا کہ ہندوستان میں مسلمانوں کی تعداد انڈونیشیا کے بعد دوسرے نمبر پر ہے اور ان کی آبادی میں مزید اضافہ ہو رہا ہے. اگر مسلمانوں کو کسی قسم کی مشکلات کا سامنا ہوتا تو کیا ان کی تعداد میں اضافہ ہوتا؟
India has the second largest Muslim population in the world. And that population is only growing in numbers. If there is a perception, or if there's in reality, their lives are difficult or made difficult with the support of the state, which is what is implied in most of these write-ups, I would ask, will this happen in India, in the sense, will the Muslim population be growing than what it was in 1947? As opposed to, let us say, I take the name of the country and therefore the contrast can be sharper, as opposed to Pakistan, which was formed at the same time. India was divided into two, Pakistan. Pakistan declared itself an Islamic country, but however is said, minorities will be protected. Every minority has been dwindling in its number, or if I may use the word which is harsher, decimated in Pakistan. Even some of the Muslim sects have also been decimated. Violence prevails against Muhajirs, Shia, and every other group you can name, which is not accepted by the mainstream, I don't know, Sunnis probably. Whereas in India, you would find every strand of Muslim doing their business, their children getting educated, fellowships are being given by the government, and I would want to see where exactly is that one state where. And again, law and order is a very state subject, it's not the government of India's subject. Each province has its elected government, they take care of the law and order in those states. So across the board in India, if violence is happening to make Muslims get affected, itself is a fallacy as a statement. It cannot be so. Each province and its police are different. They are run by the elected governments in those provinces. So that itself tells you how these reports have no clue of the law and order systems in India. To say it's all the blame of Government of India, I would want to say, then tell me, between 2014 and today, has the population dwindled? Has the deaths been disproportionately high in any one particular community? So I would rather invite these people who write these reports to come to India. I'll host them. I'll host them. Let them come and let them tag along in and prove their point.